کہ وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ، کہ اللہ فرماتا ہے کہ جنہوں نے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کی وہ لوگ ان کے ساتھ ہوں گے جن کے اوپر اللہ نے اپنا انعام فرمایا ہے، گویا وہ صالحین کے ساتھ، صدیقین کے ساتھ اور انبیاء کے ساتھ وہ لوگ ہوں گے۔ تو اس سے معلوم ہوتا ہے کہ رسول پاک شہ الاولاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کی ذات گرامی کے ساتھ جو محبت ہے اور اس محبت کے اندر جو وارفتگی ہے، اس محبت کے اندر جو شدت ہے، جب تک محبت کے اندر وہ شدت پیدا نہیں ہو جاتی اس وقت تک علامہ اقبال فرماتے ہیں کہ بندہ مومن حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی کامل طور سے اطاعت نہیں کر سکتا۔